مجھے کہنے لگا آپ نے مجھے بتایا تھا عصر کی نماز کے بعد یا رحمان 7 بار یا 11 بار پڑھ لیں، بے اولاد کو اولاد ہو جاتی ہے۔ کہنے لگا میری بے اولادگی تھی اور میں بہت پریشان تھا، یہ عمل کچھ عرصہ مستقل کیا، میں نے بھی کیا، میری بیوی نے بھی کیا، اور کہا کہ عصر کی نماز کے بعد میں نے 7 یا 11 بار یا رحمان پڑھا، اور کہا آپ سے سنا تھا کہ سانس روک کے پڑھ لے، میں نے سانس روک کے پڑھا، کہ اللہ نے بیٹا دیا ہے، اس کا نام میں نے یہ رکھا ہے۔ کہنے لگے میری چاہت تھی کہ میں آپ سے اذان دلاؤں اور گھٹی دلاؤں، وقت نہیں ملا، آپ اس کو اپنے ہاتھوں میں لے لیں، میں اس بیٹے کو دیکھوں، خوبصورت سا بیٹا، اور میں نے کہا مولا تو کیسا کریم ہے، تیرا نام 11 دفعہ لے لیں، 7 دفعہ لے لیں، تو جھولیاں بھر دیتا ہے، تو کرم کی انتہا کر دیتا ہے، جس میں جتنا پرانا جادو ہو اور گھٹیا جادو ہو اور اندھا جادو ہو، وہ بھی عصر کی نماز کے بعد 7 دفعہ یا 11 دفعہ پڑھ لے یا رحمان یا رحمان، جادو ختم ہو جاتا ہے، دکان کی بندشیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس ڈوبتی ساتوں میں عجیب کام ہوتے ہیں، لا یجلیھا لوقتھا الا ھو، میں نے عصر کی نماز کے بعد بتایا تھا، ان ڈوبتی ساتوں میں عصر کے وقت ایک تبدیلی کا وقت ہوتا ہے، ایک نظام بدل رہا ہے، آخر ایسی تبدیلی تو ہے کہ فرشتوں کی ڈیوٹی صبح لگتی ہے، جو صبح آتے ہیں ان کی ڈیوٹی کب بدلتی ہے، عصر کے وقت بدلتی ہے، پھر عصر والی جو ڈیوٹی لگتی ہے وہ صبح کو ہوتی ہے، اور آج جن فرشتوں کی ڈیوٹی لگی ہے آئندہ بھی نہیں ہوگی، اور میرے آقا کے روضہ اطہر پہ جو فرشتے عرش سے آتے ہیں صلاۃ و سلام پڑھنے کے لیے، آج جن کی ڈیوٹی لگی ہے پھر قیامت تک نہیں لگے گی، وہ فرشتے حسرت کرتے ہوئے دوسرے لفظوں میں روتے ہوئے جاتے ہیں کہ اے کاش کہ ہم بھی آقا کے روضہ اطہر پہ کچھ دیر اور ٹھہر جاتے، اور ٹھہر جاتے۔ ہمارے صلاۃ و سلام پڑھنے والوں کو تو وہاں کے شرطے اور متوے کہتے ہیں آگے چلو آگے چلو، وہ بھی مجبور ہیں، کیا کریں، سارا جہان جو آ رہا، ایک بندہ وہیں کھڑا ہے تو ظاہر ہے سب کو موقع، لیکن میں کہتا ہوں ان کی اللہ کی طاقت ایسی ہے، ان کو اللہ کہتے ہیں آگے چلو، اور کی ڈیوٹی لگ گئی ہے۔ رحمان یا رحمان الدنیا یا رحیم الآخرہ، رحمان، اس کے لفظ رحمان میں ایک طاقت ہے، ایک قوت ہے، اس کی وجہ اس کی شان کریمی آ کے رحمان کے ساتھ لگ گئی ہے، اپنے نام کے ساتھ، اور اس کی شان کریمی سے اللہ نے نام کے اندر طاقت اور تاثیر دے دی ہے، اور نام کے اندر ایسی طاقت ہے بے اولادوں کو اولاد مل جاتی ہے، جو جادو کی بندشوں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ اور میری جادو سے مراد آج ایک وضاحت سن لیجئے گا، جادو انسان کا بھی اور جادو شیطان کا بھی، انسان کا جادو تسبیح خانے میں آنے والوں کے جو بھی آتا ہے، کچھ عرصہ میں دیکھتا ہوں اسے جادو کٹ جاتا ہے، وہ کیسا جادو، انسانی جادو بھی اور شیطانی جادو بھی۔ انسانی جادو تو آپ سمجھتے ہیں، شیطانی جادو کیا ہوتا ہے؟ یہ شیطانی جادو ہوتا ہے کہ آنکھ کے سامنے پردے آ جاتے ہیں، پھر اس کو حرام میں مزہ آتا ہے، پھر اس کو حلال اچھا نہیں لگتا، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے جو اس کو ساری رات نیٹ کی گندگیوں میں بٹھایا جاتا ہے، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے جو اس کو گناہ کا دن رات نماز تک میں منصوبے سجھاتا ہے، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے جو اس سے نیکیوں کو دور کر دیتا ہے، اس کو آنکھوں کے سامنے پردے ڈال کے اندھا کر دیتا ہے، یہ شیطانی جادو ہی تو ہوتا ہے جو اس کو خیر کی طرف قدم اٹھوانے نہیں دیتا، بوجھل ہو جاتے ہیں، اور شر کی طرف قدم اس کے ایسے اڑتے ہیں باد سرسر آندھی اور طوفان کی طرح، یہ شیطانی جادو ہی تو ہوتا ہے جو نیکی اس کے لیے بوجھل ہو جاتی ہے اور بدی اس کے لیے ہلکی ہو جاتی ہے، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے کہ اس کی آنکھوں کے سامنے پردے حیا کے ختم ہو جاتے ہیں، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے کہ اس کا دل اور دماغ گناہ میں مچلتا ہے، نافرمانی میں مچلتا ہے، یہ شیطانی جادو ہوتا ہے کہ اس کا انگ انگ ہر وقت شر اور برائی اور بربادی اور بدکاری کی طرف بڑھتا ہے، اور اس شیطانی جادو ہوتا ہے اس کو اچھے دوست اچھے نہیں لگتے، اس کو گناہوں میں ڈوبے ہوئے دوست اس کو بہت اچھے لگتے ہیں، ان کی آواز پہ اس کی نیند کھل جاتی ہے،
یہ شیطانی جادو ہوتا ہے کہ اذان کی آواز پہ یہ نہیں اٹھتا، ان دوستوں کی آواز پہ اس کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، یہ جادو رحمان لفظ کی وجہ سے ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ شیطانی جادو ہو، نفس اور شیطان کا جادو، یا وہ جادو انسانی جادو ہو، کوئی شریر انسان کالا جادو یا کسی انداز سے کرے، وہ کتے کی کھوپڑی پہ ہے جیسے بھی ہے، کسی انداز سے کرے وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ کیوں؟ ایک یاد رکھیے گا، ہمارے سارے کام حتیٰ کہ آخری وقت میں کلمہ، اور کلمے کے بعد اگلی منزل ہے اس کی رضا، اور اگلی منزل ہے جنت، وہ بھی رحمت سے ہوگی، رحمت سے ملے گی۔ جب سارے کام رحمت سے ہوتے ہیں تو پھر کیوں، کیا خیال ہے، اس رحمان نے اپنی رحمت کو اپنے نام رحمان میں ڈال دیا ہے۔ جب بندہ یا رحمان کہتا ہے، یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتا ہے، یا الرحمان کہتا ہے، الرحمن علم الرحمن، سورۃ رحمان، جب بندہ رحمان کہتا ہے، ایک پل میں اس کی رحمت لفظ رحمان کے ساتھ ایسے جڑ جاتی ہے، اور لفظ رحمان کے ساتھ ایسے آ کے ساتھ مل جاتی